अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी सईदा तबस्सुम और आज मैं आपसे फैमिली के डायनामिक्स में एक टॉपिक डिस्कस करने जा रही हूँ जो पेरेंटिंग से ख़ास तौर पर रिलेटेड है। मैंने अपनी प्रैक्टिस में ऐसे बहुत से लोग देखे हैं जो अपनी ज़िंदगी में बहुत से ज़हनी मसाइल के, समाजी मसाइल के, इनर सेल्फ के क्राइसिस में मुब्तला होते हैं, लेकिन उनको ये नहीं समझ आ रहा होता कि बेसिकली वो अपने ही किसी एक पेरेंट यानी अपने ही माँ या बाप के ज़हनी खेलों का शिकार होकर यहाँ तक पहुँचे हैं। अक्सरियत ऐसी होती है जिनको उनकी मदर ने या फादर ने अपने ही स्पाउस के अगेंस्ट यूज़ किया होता है, मैनिपुलेट किया होता है, उनके ज़हनों को बचपन से इस तरह बनाया गया होता है, कंट्रोल किया गया होता है, जहाँ उस पेरेंट ने, माँ या बाप ने दूसरे पेरेंट से मुतल्लिक उनका इमेज बहुत ख़राब बनाया होता है। मैं जिन टर्म्स पर बात करने जा रही हूँ उनमें से एक है पेरेंटल एलियनेशन। ये तब होता है जब माँ और बाप में यानी एक कपल में अलहदगी या डाइवोर्स हो जाती है और फिर उसके बाद जिसके पास बच्चे ज़्यादा अटैच हों या जिनके पास ज़्यादा ज़िम्मेदारी हो वो अपने बुग़्ज़, अपने नफ़रत या अपने बदले के चलते बच्चों के ज़हन को इस तरह तैयार करता है जहाँ वो रोकता है उसको दूसरे पेरेंट से मिलने से या दूसरे पेरेंट की इमेज को उनकी नज़रों में बहुत ख़राब करता है, उन्हें दूसरे पेरेंट के साथ टाइम नहीं गुजारने देता है। लेकिन यही सब चीज़ें अगर तब हो रही हों जब हस्बैंड वाइफ जिनमें अलहदगी या डाइवोर्स नहीं हुई एक ही घर में रहते हैं, साथ रहते हैं और वो एक ही जगह पे रहते हुए बच्चों के जहन में दूसरे से मुतल्लिक इस तरह की चीज़ें क्रिएट कर देते हैं, तो इसको गेट कीपिंग कहते हैं, पेरेंटल गेट कीपिंग। ये सारी की सारी चीज़ें मुख्तलिफ फैक्टर्स पर होती हैं जहाँ अगर फादर इमोशनली अटैच नहीं है मदर के साथ या मदर जो हैं वो उन स्टैंडर्ड्स पे नहीं है जहाँ वो फादर चाह रहा था अपने स्पाउस को, तो एक दूसरे के बुग़्ज़ में, एक दूसरे की नफ़रत में, एक दूसरे से बदले में या एक दूसरे की वैल्यू को हमेशा कम रखने के लिए इस तरह से बच्चों के ज़हनों को इस्तेमाल किया जाता है। दुनिया भर में पेरेंटल एलियनेशन की एक बहुत ज़्यादा रेशो है और जो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, किसी पेंडेमिक की तरह ये सब हो रहा है। लेकिन पाकिस्तान में चूँकि समाजी दबाव या ख़ानदानी दबाव होता है जिस वजह से बहुत से लोग डाइवोर्स की हद तक नहीं जा पाते हैं, तो वो गेट कीपिंग जैसे हरबे इख्तियार कर रहे होते हैं अपने ही स्पाउस से बदला लेने के लिए। इसमें होता यूँ है कि वो पेरेंट दूसरे पेरेंट के मुतालिक बच्चे के ज़हन में मनफ़ी बातें डालता है, बच्चे को बार-बार ये बावर करवाता है कि दूसरा वालिद उसका ख़्याल नहीं रखता, उससे कम उसके साथ टाइम गुज़ारने दिया जाता है, जैसे कि बच्चों के होमवर्क में या बच्चों की एक्टिविटीज़ में उस पेरेंट को कम से कम शामिल किया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िम्मेदारी खुद उठाई जाती है और दूसरे को एलिमिनेट किया जाता है सिचुएशंस में से। इवन कि कुछ जगह ये भी देखने को मिलता है कि वो पेरेंट दूसरे पेरेंट यानी दूसरे मदर या फादर को बच्चों के जहन में एक ख़तरनाक एंटिटी के तौर पर तसव्वुर करवा देते हैं। बच्चों के सामने दूसरे पेरेंट पर मुख्तलिफ तरह के इल्ज़ामात लगाते हैं और उसकी अहमियत को कम से कम करने की कोशिश करते हैं। इतना बच्चे को ट्रेन या कंट्रोल कर दिया जाता है इस सिचुएशन के हवाले से कि बच्चा उस दूसरे पेरेंट की मौजूदगी में खुद को अनसर्टेन महसूस करता है। इसके ओवरऑल उन बच्चों पर भी असरात हो रहे होते हैं, लेकिन उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि क्या वजूहात होती हैं जो कोई इंसान इस तरह से कर रहा होता है। सबसे पहले इसमें ज़ाती बदले का फैक्टर आ जाता है। नापसंदीदगी या तालीम की कमी या किसी भी अंदाज में स्टैंडर्ड्स जो हमने अपने दिमाग में सेट किए होते हैं दूसरे के हवाले से, अगर वो स्पाउस उस पर पूरा नहीं उतर रहा या कोई भी ऐसी चीज़ें जहाँ पे उन दोनों की आपस में नहीं बन रही या किसी एक की वजह से दूसरा ये समझ रहा है कि इसलिए डाइवोर्स हुई है, इसलिए अलहदगी हुई है या इस वजह से मुझे अहमियत नहीं दी जाती है, तो इन सारी चीज़ों के चलते वो अपने अंदर एक बदला इकट्ठा करता रहता है और वो फिर बच्चों को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करता है। दूसरी इसकी वजह नफ्सियाती मसाइल भी हो सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग
آئیڈینٹی کرائسس یا نارسسزم یا نیگیٹو پرسنالٹی ٹریٹس کا شکار ہوتے ہیں، یا کسی ٹرومیٹک ایونٹ سے گزر کے اپنے ہی اندر بہت ساری چیزوں کو انہوں نے بلڈ کر لیا ہوتا ہے، بلیو کر لیا ہوتا ہے، جس کے چلتے وہ ہر دوسرے بندے کو نیگیٹو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ایموشنلی وہ غیر مستحکم لوگ ہوتے ہیں۔ اس کی ایک بڑی اسٹرینج وجہ یہ بھی ہے کہ اکثر اوقات خاندان یا رشتہ دار، دوست احباب یا کوئی بھی ملنے ملانے والے لوگ بھی ایک انسان کے ذہن میں یہ بات ڈال دیتے ہیں کہ آپ کا اسپاؤس اس ویلیو میں نہیں ہے، یا وہ اتنے سٹینڈرڈس میں نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں پر اس کا اثر ہونے دیں، یا آپ بہت زیادہ کسی چیز میں ورتھ فل ہیں تو آپ زیادہ توجہ دیں۔ تو ان چیزوں کے چلتے بھی ایک پیرنٹ یہ گیس کر لیتا ہے کہ اس کو بچوں پر زیادہ توجہ دینی چاہیے یا دوسرے پیرنٹ کو دور رکھنا چاہیے بچوں سے۔ اس کے علاوہ بہت سارے قانونی مسائل بھی ایسے ہوتے ہیں جہاں کسی ایک پیرنٹ کو بچوں پر زیادہ حق رکھتا ہے کسی معاملے میں، تو وہ اس چیز کو غلط استعمال کرتا ہے، وہ اس چیز کو اپنے فائدے اور دوسرے پیرنٹ کے نقصان کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اگر ہم اس چیز کو سمجھیں کہ بچوں پر اس کے کیا اثرات ہو رہے ہیں، بچوں پر اس کے الٹیمیٹلی نفسیاتی جذباتی اثرات بھی ہوتے ہیں۔ جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو سوشل یا پرسنل تعلقات میں ان کو بہت سے مسائل ہوتے ہیں، وہ ایموشنلی انسٹیبلٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ عدم اعتماد کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ اپنے والدین سے ہی تعلقات بگاڑ چکے ہوتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں بچوں کے فیوچر اور بچوں کی ذہنی صحت پر اچھا خاصا اثر ڈال رہی ہوتی ہیں۔ اسلامی نقطہ نظر سے بھی اگر ہم دیکھیں تو اس میں بچے کو بھی یہ چاہیے کہ وہ عدل و انصاف سے کام لے، کسی ایک پیرنٹ کی بات پہ اس طرح سے بلیو نہیں کرے، اس کو خود دیکھے پرکھے تحقیق کرے آیا ایسا ہے یا نہیں ہے۔ اسلام بھی ہمیں والدین سے حسن سلوک اور عدل کا حکم دیتا ہے، جس طرح والدین پر بھی یہ حق ہے کہ وہ اپنے ذاتی مفاد سے نکل کر، اپنے ذاتی رنج دکھ تکلیف اور اس بدلے سے نکل کر بچے کی تربیت اور بچے کی شخصیت کو اہمیت دے، اسی طرح بچے پر بھی یہ بات آتی ہے کہ وہ بھی عدل و انصاف سے دونوں کے ساتھ کام لے، وہ کسی ایک کے کہنے پر کسی دوسرے پر ظلم نہیں کرے۔ تو جب ایک پیرنٹ یہ کر رہا ہوتا ہے بچے کے ساتھ، تو وہ بھی اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، اور جب بڑے ہو کر ایک بچہ ایک ہی روش پر چل رہا ہے، بغیر تحقیق کیے، بغیر سمجھے، بغیر جانے، اس نے جب ایک چیز کو مان لیا تو وہ بھی کسی پر ظلم کر رہا ہوتا ہے۔ سو نو ڈاؤٹ کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جہاں بہت پہلے سے بہت سارے فیکٹرز چل رہے ہوتے ہیں، ماں باپ کے درمیان بہت سی ناچاکیاں، ناپسندیدگیاں، یا ایسے بہت سے ایکٹس ہوتے ہیں جہاں بدلے کی آگ دل میں دماغ میں چل جاتی ہے، اور ایسی بہت ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن اس عمل کے نتیجے میں وہ اپنے بچے کی، خاندان کی، نسلوں کی، معاشرے کی ساخت میں بگاڑ پیدا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر ممکنہ حل کی طرف جائیں۔ سب سے پہلے تو والدین کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے پرسنل ایموشنز کو چھوڑ کے وہ بچوں کی بھلائی پر توجہ دیں۔ وہ دیکھیں جو بھی آپس میں ناچاکی ہو، کوئی تنازع ہو، کوئی لڑائی ہے، کوئی جھگڑا ہے، اسے آپس میں سلجھائیں، اسے بچے تک نہیں لے کے جائیں۔ اگر آپس میں نہیں سلجھا پا رہے ہیں تو کسی پروفیشنل ہیلپ کے لیے جائیں، یا کسی تجربہ کار انسان سے بات کریں۔ اسی طرح ایسے لوگ جن کے درمیان علیحدگی ہو گئی ہے، ڈائیورس ہو گئی ہے، وہ بھی قانونی معلومات لیں اور بچے کو زیادہ سے زیادہ پازیٹیولی فوکس کریں، عدالتوں میں اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں۔ اگر کوئی دوسرا پیرنٹ اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے کہ وہ اپنے اختیارات کو ناجائز استعمال کر رہے ہیں، اور اسپیشلی ایسے لوگ جو ایسی چیزوں سے گزر چکے ہیں، اپنے والدین کی مائنڈ گیمز کا شکار ہو چکے ہیں، ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ تھیراپی، کاؤنسلنگ اور کسی بھی طرح کی پروفیشنل ہیلپ کی طرف لازمی جائیں، تاکہ ان کا ذہنی دباؤ کم ہو، ختم ہو۔ اور والدین کے لیے بھی کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے کہ اگر کوئی بھی گنجائش بچتی ہے جہاں وہ اپنے اسپاؤس کی یا اپنے بچے کی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں، تو وہ بھی کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ ہمیں سوشلی بھی اس چیز کی بہت زیادہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ یہ کیا ہے، گیٹ کیپنگ کیا ہے، پیرنٹل ایلینیشن کیا ہے، اس کی کیا فیکٹرز ہوتے ہیں، کیا وجوہات ہوتی ہیں، یہ کس طرح سے کام کر رہی ہوتی ہے، یہ کس طرح سے نسلوں میں بگاڑ پیدا کر رہی ہوتی ہے، ذہنی صحت کو تباہ کر رہی ہوتی ہے،
اور کمیونٹی لیول پہ اس طرح کی بہت ساری اویئرنیسز دینی چاہیے، لوگوں کو آپس میں بات چیت کرنی چاہیے، خاندان کے لوگوں کو اس طرح کے کچھ اصول بنانے چاہیے یا اس طرح کی انکریجمنٹس کرنی چاہیے جہاں پہ پازیٹیو ماحول بنایا جائے ہسبینڈ وائف کے لیے، دوسروں کے لیے، بچوں کے لیے، پورے معاشرے اور خاندان کی بقا کے لیے۔ سو دیٹس آل فار ٹوڈے۔ اس ویڈیو کو کسی بھی ایسے انسان کو شیئر کریں جس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہو، جس کو اس سے کسی بھی طرح کی ہیلپ مل سکے، اور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کامنٹ میں ضرور دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔